إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من أحوال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون اس بات پر تو ہر مسلمان کا ایمان ہے کہ اللہ تعالی نے انسان کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے جیسا کہ فرمایا فما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اور میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے اللہ تعالیٰ کا یہ ارادہ اس کا فیصلہ اور اس کا منصوبہ مختلف مراحل سے گزرتا ہوا پایہ تکمیل کو پہنچتا ہے اور ان مراحل میں سے چند نمایاں مراحل ایک ان میں سے آدم علیہ السلام کی تخلیق کہ جنت میں ان کی تخلیق ہوئی جیسا کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لما صبر اللہ آدم فی الجنت ترکہ ما شاء اللہ ان یترکہ جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی جنت میں تخلیق فرمائی اور آدم علیہ السلام کا ان کی صورت اور ان کا ڈھانچہ بنایا تو جتنی دیر چاہا اسے بنا کے چھوڑ دیا فجعل ابلیس یطیف بہ فینظر معہ تو ابلیس آتا اور اس نئی مخلوق کے گرد چکر لگا لگا کر دیکھتا کہ وہ کیا ہے فلما رآہ اجوف عرف انہ خلق خلقا لا يتمالک جب اس نے دیکھا کہ وہ اندر سے خالی ہے یعنی اس کے ساتھ پیٹ بھی ہے تو اسے جان لیا اسے معلوم ہو گیا کہ یہ ایک ایسے طرز پر اس کی تخلیق ہوئی ہے کہ اسے اپنے آپ پر یہ اپنے آپ پر قابو نہ رکھ سکے گا اسے ضبط نفس حاصل نہ ہوگا اپنی خواہشات کے سامنے بے بس ہو جائے گا اور صبر اور برداشت میں یہ کمزور ہوگا جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ جو چیز ٹھوس ہو اندر سے بھری ہوئی ہو وہ اپنی جگہ ثابت رہتی ہے ادھر ادھر ہلتی نہیں ہے اس کے برعکس جو چیز خالی ہو اندر سے وہ ادھر ادھر لڑکتی رہتی ہے بڑی آسانی سے کبھی ادھر کبھی ادھر تو یہ بےقراری انسان کی گویا کہ فطرت میں ہے ایسے ہی ابلیس نے جب یہ دیکھا کہ اندر سے خالی ہے تو وہ سمجھ گیا کہ اس کے مزاج میں ثبات اور قرار نہ ہوگا بے ثباتی ہوگی بے صبری ہوگی جس طرح ابلیس نے اپنے تجربے اپنے مشاہدے اور اپنے علم کی روشنی میں انسان کے بارے میں یہ اندازہ کر لیا اور اس کے مزاج کا ایک پہلو جان لیا کہ وہ بے صبرہ ہے اسی طرح فرشتوں نے بھی اپنے علم کی روشنی میں انسان کے اجزائے ترکیبی جان کر اس کی ایک خصلت اور خامی پہچان لی جیسا کہ جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انی جاعلن فی الارض خلیفہ
جب فرشتوں سے فرمایا کہ میں زمین میں خلیفہ بنانے والا ہوں تو فرشتوں نے عرض کیا اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء، کیا آپ کسی ایسے کو مقرر کرنے والے ہیں جو زمین میں فساد برپا کرے اور خون ریزی کرے؟ تو گویا کہ فتنہ و فساد برپا کرنا اور خون ریزی کرنا انسان کی ایسی خامی ہے جو اس کی فرشت اور فطرت اور اس کی سرشت میں ہے. انسان کی یہ فطری کمزوری فرشتوں نے اس کی تخلیق سے پہلے بھانپی، جو کہ بعد میں صحیح ثابت ہوئی. اور اللہ تعالیٰ نے بھی فرشتوں کی اس بات کی نفی نہیں فرمائی کہ نہیں تم غلط کر رہے ہو، بلکہ فرمایا انی اعلم ما لا تعلمون، جو کچھ میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے. مطلب یہ کہ ایک طرف اگر یہ حقیقت ہے کہ انسان میں یہ خامی اور کمزوری ہے، تو دوسری طرف کچھ اور بھی حقیقتیں ہیں جو تم نہیں جانتے، اور جو حقیقتیں انسان کی عزت و تکریم، اس کے شرف و توقیر اور اس کی قدر و منزلت پر دلالت کرتی ہیں. آدم علیہ السلام کی تخلیق اگرچہ جنت میں ہی ہوئی، مگر ان کا خمیر مٹی کا ہی تھا، جیسا کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان اللہ خلق آدم من قبضۃ قبضہا من جميع الارض، کہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو ایک مٹھی بھر مٹی سے بنایا جو اس نے تمام زمین میں سے لی تھی. فجاء ابن آدم على قدر الارض، تو پھر آدم علیہ السلام کی اولاد اس مٹی کے حساب سے، اس زمین کے حساب سے ہی آئے اور پیدا ہوئے. جاء منهم الاحمر والابيض والاسود وبين ذلك والسهل والحزن والخبيث والطيب وبين ذلك، پس اس میں سے کچھ لوگ سرخ رنگ کے ہوئے، کچھ سفید، کچھ کالے اور کچھ بین بین، اور کچھ نرم اور کچھ سخت، اور کچھ اچھے اور کچھ برے، یعنی مٹی کے مطابق جس طرح کی مٹی ہوتی ہے اسی طرح، یعنی جس طرح مٹی کی اقسام میں سے دو بڑی قسمیں ہیں، ایک رنگوں کے حساب سے اور ایک اس کی خاصیت کے حساب سے. اس میں رنگوں کے حساب سے چار رنگ بتلائے کہ سرخ، سفید، کالا اور بین بین، یعنی نہ زیادہ سرخ نہ زیادہ سفید یعنی گندمی رنگ، اسی طرح نہ زیادہ کالا اور نہ کوئی دوسرا رنگ، درمیانہ رنگ. اسی طرح مٹی کی خاصیت سے حساب سے لوگ بھی ہوتے ہیں، اور مٹی کی خاصیت آپ جانتے ہیں کہ کچھ نرم ہوتی ہے، کچھ سخت ہوتی ہے، کوئی اچھی ہوتی ہے، کوئی گندی اور بدبودار ہوتی ہے. تو ایسے ہی لوگوں کے مزاج بھی ہوتے ہیں اپنے اپنے خمیر کے مطابق، کہ جس مٹی سے وہ بنے ہیں اسی طرح کا ان کا مزاج ہوتا ہے، ان کا وہ مٹی ان کے مزاج پر اثر انداز ہوتی ہے. اور یہ دونوں چیزیں انسان کے لیے امتحان ہیں، یعنی رنگ و روپ، شکل و صورت، قد کاٹ وغیرہ، یہ بھی امتحان ہے. اسی طرح خوش مزاجی، ترش مزاجی، بد مزاجی وغیرہ، یہ بھی امتحان ہے. جہاں تک رنگ روپ اور شکل و صورت کا تعلق ہے تو وہ تو نہ بدلا جا سکتا ہے اور نہ بدلنے کی شریعت میں اجازت ہے. البتہ بد مزاجی کو خوش مزاجی میں بدلنے اور اسے شریعت کے مطابق ڈھالنے کی نہ صرف یہ کہ اجازت ہے بلکہ اس کو حکم ہے. تو بات ہو رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو جس مقصد کے لیے پیدا فرمایا ہے، یعنی اپنی عبادت کے لیے، تو اس مقصد اور منصوبے کے پایا تکمیل تک پہنچنے تک انسان مختلف مراحل سے گزرتا ہے، جن میں سے چند نمایاں مراحل میں سے ایک ہی ہے آدم علیہ السلام کی تخلیق، پھر حوا علیہ السلام کی تخلیق،
फिर उनका ज़मीन पर उतारा जाना और फिर उनकी औलाद का वहाँ पैदा होना, वहीं ज़िंदगी गुजारना, वहीं उसी मिट्टी में दफन होना और वहीं से क़यामत के दिन उठाया जाना और फिर अल्लाह के हुजूर हाजिर होकर अपने उस मकसद तख्लीक की तकमील के सवाल के जवाब का जवाब देना। जैसा कि अल्लाह फरमाते हैं, वलकुम फीहा मुस्तकर मताउन अलहीन, और इस ज़मीन में एक मुअय्यना मुद्दत तक तुम्हारा ठहरना है, यहाँ रहना है। वक़ाल फ़ीहा तहयौना वफ़ीहा तमूतूना मिन्हा तुख़रजून, और फरमाया कि इसी में तुम्हें रहना है, ज़िंदा रहना है, ज़िंदगी गुजारना है, इसी में तुम्हें मरना है और फिर यहीं से तुम उठाए जाओगे। तो इंसान के इन मराहिल में से आज एक मरहले का के बारे में गुफ्तगू करना चाहेंगे और वो है इंसान की ज़िंदगी इस ज़मीन पर, इस दुनिया में ज़िंदगी ये कैसी गुजारनी चाहिए। यूँ तो तमाम मराहिल अपनी अपनी जगह अहम हैं, मगर दुनिया में ज़िंदगी गुजारना कई लिहाज से ज़्यादा अहम मरहला है। एक इस लिहाज से भी कि आखिरत की कामयाबी और नाकामी, जो कि हकीकी कामयाबी और हकीकी नाकामी है, उसके उसका तमाम तर इन्हिसार दुनिया में गुजारी गई ज़िंदगी पर है। इसी मरहले में की गई कोशिशों के मुताबिक और उसके सिले में आखिरत में इंसान को कामयाबी या नाकामी मिलती है। वो अल्लै सलील इंसान इल्ला मासा, और इंसान के लिए नहीं है कुछ भी मगर वो जिसकी उसने साज की है, कोशिश की है, जगह होती है। हर इंसान इस दुनिया में किसी न किसी कोशिश में मसरूफ रहता है कि कोशिश के बगैर ज़िंदगी नहीं है, हत्ता कि सिर्फ ज़िंदा रहने के लिए भी इंसान को कोशिश करनी पड़ती है, उसके लिए हाथ पांव मारने पड़ते हैं। अलबत्ता कोशिशें इंसानों की मुख्तलिफ हैं, जैसे कि अल्लाह फरमाते हैं वन्नसाया तुम लशत्ता, तुम्हारी कोशिशें मुख्तलिफ हैं। जब कोशिशें लोगों की मुख्तलिफ हुई तो तबई तौर पर उनके नतायज भी मुख्तलिफ होंगे, और जब नतायज मुख्तलिफ होंगे तो मंतकी सी बात है कि आदमी को सिर्फ वही मिलेगा जिसकी उसने कोशिश की होगी। यूं तो दुनिया में इंसान मुख्तलिफ किस्म की कोशिशें करता है, मगर मरकजी और बुनियादी कोशिशें दो तरह की हैं, एक दुनिया के हिसाब से और एक आखिरत से मुतालिक। दुनिया से मुतालिक की जाने वाली कोशिशें यकीनन एक कसीर तादाद में हैं, जिनके सर फहरिस्त है माल दौलत और रिज़्क़ की तलाश। रिज़्क़ की तलाश की कोशिश यकीनन एक जायज़ कोशिश है, क्योंकि वो इंसान की ज़रूरियात ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखती है, मगर अमलन हम देखते हैं कि लोग रिज़्क़ की तलाश की कोशिश सिर्फ ज़रूरत के लिए नहीं बल्कि उसे जमा करने के लिए और तिजोरियाँ भरने के लिए करते हैं। और यही बात इंसान के तमाम मसाइल व मसाइब और उसकी मुश्किलात का असल सबब हैं और असल सबसे बड़ी वजह है। दुनिया क्या है? दुनिया इंसान के अपने मकसद तख्लीक पर अमल करने की जगह है, एक दारुल इम्तिहान है, एक कमरा इम्तिहान है जहां बैठकर उस मकसद की तामील और तकमील करनी है, वहां कुछ वक्त गुजार कर फिर आगे बढ़ जाना है और फिर अल्लाह के हुजूर पेश होकर उस कारगुजारी का हिसाब देना है। और वो हिसाब हर एक को देना है, कोई शख्स उससे मुस्तस्ना नहीं है। अल्लाह फरमाते हैं फला नसअलन्नल्लज़ीन उसिला इलैहिम वला नसअलन्नल्मुरसलीन, बस हम ज़रूर उन लोगों से बात पूछ करेंगे कि जिनकी तरफ हमने पैगंबर भेजे, और ख़ुद पैगंबरों से भी पूछेंगे, उनसे भी सवाल करेंगे कि क्या तुमने पैगाम पहुंचा दिया, और उसके जवाब में लोगों का जवाब क्या था। तो दुनिया में ज़िंदगी किस तरह गुजारी जाए,
یہ انسان کے سامنے سب سے بڑا سوال ہے، یہی اس کا سب سے بڑا مسئلہ ہے اور اس کے لیے سب سے بڑا چیلنج ہے۔ یہ جاننے کے لیے کہ دنیا میں زندگی کیسی گزاری جائے، سب سے پہلے انسان کو اس دنیا کی حقیقت کو سمجھنا ہوگا اور اس دنیا میں اپنے آنے کے مقصد کو سمجھنا ہوگا۔ دنیا کے بارے میں جیسا کہ کہا جاتا ہے کہ دنیا مزرعۃ الآخرہ، کہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے، جس کا مطلب ہے کہ جو یہاں بوئیں گے وہی آخرت میں کاٹیں گے۔ مگر قرآن پاک یہاں دو کھیتیوں کا ذکر کرتا ہے، دنیا کو بھی ایک کھیتی قرار دیتا ہے اور آخرت کو بھی ایک کھیتی قرار دیتا ہے، جیسے کہ فرمایا من کان یرید حرث الآخرۃ نزد له فی حرثہ ومن کان یرید حرث الدنیا نوتہ منہا وما له فی الآخرۃ من نصیب۔ جو کوئی آخرت کی کھیتی چاہتا ہے اس کی کھیتی کو ہم بڑھاتے ہیں، اور جو دنیا کی کھیتی چاہتا ہے اسے دنیا ہی میں سے دیتے ہیں مگر آخرت میں پھر اس کے لیے کچھ نہیں ہوتا۔ تو دنیا کو ایک کھیتی کے بجائے دو کھیتیاں قرار دینا ہی زیادہ مناسب اور موزوں بات ہے، کہ کسی چیز کو کھیتی قرار دینے کا مطلب ہوتا ہے کہ اس مقصد کے لیے محنت و مشقت کرنا۔ تو دنیا میں رہتے ہوئے دنیا کے لیے محنت و مشقت بھی کی جاتی ہے اور آخرت کے لیے بھی۔ اسی طرح کھیتی قرار دینے کا مطلب ہوتا ہے کہ اس عمل، سعی و جہد اور محنت و مشقت کا ایک منطقی نتیجہ ہوتا ہے۔ چنانچہ اس آیت کریمہ میں دو کھیتیوں کا ذکر کر کے نتائج کا موازنہ اور مقارنہ کیا گیا ہے۔ ایک کھیتی کا نتیجہ اور اس کا پھل ناقص، ادھورا، ناپائیدار اور محدود ہے، جبکہ دوسری کھیتی کا پھل زیادہ بھی ہے، بہتر بھی ہے اور پائیدار اور دائمی بھی ہے۔ انسان کو اس کے نفع و نقصان سے کمال حد تک اللہ تعالیٰ نے خبردار اور آگاہ کیا ہے۔ ایک طرف یہ بتلایا ہے کہ آخرت کے طلبگار کو اس کی محنت اور طلب و جستجو سے زیادہ دیتے ہیں اور اس کے لیے مزید خیر کے راستے کھول دیتے ہیں۔ دنیا کے قانون کے مطابق تو آدمی جتنا کام کرتا ہے اس کو اس کا ایک متعین معاوضہ ملتا ہے، مگر آخرت کی کھیتی کے لیے اسے اس کے متعین معاوضے سے کہیں زیادہ ملتا ہے، جیسا کہ حدیث میں آتا ہے کہ 700 گنا تک، بلکہ اس سے بھی زیادہ اللہ تعالیٰ جتنا چاہے۔ اور دنیا میں کون سا ایسا کام ہے کہ جس کا معاوضہ 700 گنا ملے؟ ایسا کوئی نہیں ہے، اور اس سے زیادہ تو بہت دور کی بات ہے۔ اور دوسری طرف دنیا کی کھیتی کے لیے کام کرنے والے کے بارے میں آگاہ کر دیا کہ ضروری نہیں کہ جو شخص اس دنیا کی کھیتی کے لیے کام کرتا ہے ہم اسے اس کی محنت اور اس کی طلب و جستجو کے مطابق دیں۔ البتہ دیتے ضرور ہیں ہم جتنا چاہتے ہیں، مگر ایک بات اسے یاد رہے کہ پھر آخر میں اس کے لیے کچھ نہیں ہوتا۔ اور پھر مزید اللہ تعالیٰ نے انسان پر اپنی مہربانی فرماتے ہوئے اسے اس کی فطری کمزوریوں سے بھی آگاہ کر دیا، جیسے کہ فرمایا کلا بل تحبون العاجلۃ وتذرون الآخرۃ۔ حقیقت یہ ہے کہ تمہاری فطری کمزوری یہ ہے کہ تم اس جلدی حاصل ہونے والی چیز یعنی دنیا کو پسند کرتے ہو، اس سے محبت کرتے ہو اور آخرت کو چھوڑ دیتے ہو۔ اسی طرح قرآن پاک میں انسان کو مختلف پیرایوں میں، مختلف پہلوؤں اور مختلف طریقوں سے دنیا و آخرت کی کھیتی کے فرق و تفاوت سے آگاہ کیا اور نفع و نقصان کی زبان میں انسان کو سمجھایا، چونکہ نفع و نقصان کی زبان انسان آسانی سے سمجھتا ہے اور خوب سمجھتا ہے، لہذا انسان کو سمجھانے کے لیے اللہ تعالی نے قسم کھا کر بات ارشاد فرمائی کہ والعصر ان الانسان فی خسر، زمانے کی قسم ہے
سارے کے سارے انسان سراسر خسارے میں ہیں. الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صرف وہ لوگ خسارے سے بچے ہوئے ہیں جو ایمان لائے, عمل صالح کرتے ہیں اور ایک دوسرے کو نصیحت کرتے ہیں حق کی اور صبر کی تلقین کرتے ہیں. دنیا ایک کارخانہ عمل ہے, یہاں مسلسل اور پہم مثبت سعی و جہد مطلوب ہے. یہاں انسان بیکاری اور منفی عمل کا متحمل نہیں ہو سکتا. دنیا میں زندگی گزارنے کے حوالے سے یوں تو لوگوں کے پاس بہت علم ہے, بہت سی معلومات ہیں, مگر حقیقت یہ ہے کہ اس کے باوجود بھی لوگ کنفیوزڈ ہیں. ان کو یہ معلوم نہیں کہ ان باتوں کو, ان معلومات کو ترتیب کیسے دیں, کون سی پہلے ہے, کون سی بات ہے, کس کو ترجیح ہے, کس کو کون سی مرجو ہے, ان باتوں کو نظم و نثر میں کیسے پروئیں. گویا کہ زندگی گزارنا ان کے لیے ایک معمہ بن کر رہ گیا ہے. وہ اپنی سمجھ کے مطابق ان معلومات کو اپنی عقل کے مطابق ترتیب دے کر مطمئن ہو کر بیٹھ جاتے ہیں کہ سب ٹھیک ہے, کہ جو کچھ کر رہے ہیں سب ٹھیک ہے. اور سب ٹھیک ہے کا معیار کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں, صرف ان کی اپنی عقل. اپنی عقل کے مطابق سمجھتے ہیں کہ میں ٹھیک ہوں, اچھا مسلمان بھی ہوں, برائی بھی نہیں کرتا, غلط کام بھی نہیں کرتا, باقی اللہ معاف کرنے والا ہے. تو اپنے آپ کو مطمئن کر کے بیٹھ گیا ہے کہ سب ٹھیک ہے. وہ دنیا کے معاملات میں تجزیہ کرنے کی صلاحیت شاید رکھتا ہو, مگر آخرت کے معاملے میں تجزیہ کرنے کے لیے جو معلومات ایک عام آدمی کو درکار ہوتی ہیں وہ ناکافی ہیں, لوگوں کو حاصل نہیں ہیں. اور پھر آخرت کے معاملات میں تجزیہ کرنے کے لیے صرف معلومات ہی نہیں ہوتی ہیں, بلکہ اس کو اپنا سب سے بڑا, سب سے اہم مسئلہ سمجھ کر اس میں کھو جانا ہوتا ہے, تب کہیں آخرت کی باتیں سمجھ میں آتی ہیں. ورنہ ہر آدمی اس کا تجزیہ اس بات پر منتج ہوتا ہے کہ سب ٹھیک ہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے خصوصی طور پر اس چیز سے بھی خبردار فرمایا ہے, فرمایا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا ويحسبون أنهم يحسنون صنعا. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے کہو کیا ہم تمہیں بتائیں کہ اپنے اعمال میں سب سے زیادہ ناکام ہوں, نامراد کون لوگ ہیں؟ وہ کہ زندگی میں جن کی ساری سعی و جہد اور کوشش راہ راست سے بھٹکی رہی اور وہ اپنے تئیں یہ سمجھتے رہے کہ سب ٹھیک ہے. تو یہ اپنے بارے میں یہ تجزیہ کر لینا کہ سب ٹھیک ہے, یہ ایک بہت بڑی پریشانی کی بات ہے. دنیا میں زندگی کیسے گزارنی چاہیے یہ تو انشاءاللہ پھر کسی موقع پر جاننے کی کوشش کریں گے. سر دست اس حدیث کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی سمت جاننے اور اس سے درست کرنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ ہم کس ڈائریکشن میں جا رہے ہیں. حدیث میں ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان اللہ اذا خلق العبد للجنت استعمله بعمل اہل الجنت حتی يموت على عمل اہل الجنت فيدخل الجنہ. کہ اللہ تعالیٰ جب کسی بندے کو جنت کے لیے, جو کسی بندے کو جنت کے لیے پیدا فرماتے ہیں تو اس سے اہل جنت والے کام کرواتے ہیں, جنتیوں والے کام کرواتے ہیں, حتیٰ کہ اس شخص کو موت بھی جنتیوں والے کاموں پر ہی آتی ہے, بس وہ جنت میں داخل ہو جاتا ہے. وَإِذَا خَلَقَ الْعَبْدَ لِلنَّارِ اور جب اللہ تعالیٰ کسی بندے کو جہنم کے لیے پیدا فرماتے ہیں اسْتَعْمَلَهُ بِعَمَلِ اَهْلِ النَّارِ تو اسے جہنمی والے اس سے عمل کرواتا ہے حتیٰ يَمُوتَ عَلَى عَمَلِ اَهْلِ النَّارِ حتیٰ کہ وہ جہنمیوں والے عملوں پر ہی اس کی موت آتی ہے فَيَدْخُلُ النَّارِ بس وہ جہنم میں داخل ہو جاتا ہے. لہٰذا اگر واقعی جنت میں جانے اور جہنم سے بچنے کی فکر ہوگی تو ہم یقیناً ایمانداری سے اپنے اعمال کا جائزہ لیں گے, اس کا تجزیہ کریں گے, سیاسی تجزیہ نہیں کریں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں سمعین و بصیرین کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.